السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، امید کرتا ہوں تمام احباب خیریت و عافیت کے ساتھ ہوں گے۔ آج انشاءاللہ ہم سیکھیں گے بھوک اور فاقوں سے بچنے کی دعائیں، بھوک اور فاقوں سے بچنے کی دعائیں۔ ایک دعا صحیح مسلم حدیث نمبر 6904 میں موجود ہے۔ آج انشاءاللہ ہم وہ دعا پڑھیں گے، ساتھ ساتھ دعا کا ترجمہ بھی انشاءاللہ پڑھیں گے۔ دعا شروع کرنے سے پہلے، اگر آپ اپنے بچوں کو گھر بیٹھے آن لائن قرآن شریف پڑھانا چاہتے ہیں تو نیچے دیے گئے واٹس ایپ کے نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں۔ اب آتے ہیں آج کے دعا کی طرف۔ اللہم انی اسألک الہدی، اللهم إني أسألك الهدى والتقى والتقى والعفاف والغنى والعفاف والغنى۔ ترجمة: أي الله، بشك میں تجھ سے ہدایت، تقوى، پاک دامنی اور غنا کا سوال کرتا ہوں۔ امید ہے دوستو آج کا ویڈیو آپ کو پسند آ گئی ہوگی۔ اس ویڈیو کو لائک بھی کیجیے گا، شیئر بھی کیجیے گا، چینل سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ آئندہ ویڈیو تک اجازت، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔